امجد تمہارا موڈ صحیح نہیں لگ رہا. صحیح ہے صحیح ہے. صحیح نہیں ہے, کمزور ہے اردو کمزور ہے. اردو کمزور ہے نہیں. یہ سارا خرچہ تو میرا ہی ہو رہا ہے, کس کا ہو رہا ہے, اور اوپر سے میری بےعزتی بھی ہو رہی ہے. عجیب بندے ہے. میرے خیال میں آپ سب سے زیادہ ایکسپرٹ ہیں ان کاموں میں. میں نہیں, مجھے بالکل ان کا کھانے کا مجھے طریقہ آتا ہے کیسے کھایا جاتا ہے. اچھا دس از کالڈ پٹاتیکا. یہ مچھلیوں کا دشمن یہی ہے نا. میں اسپورٹس مین تھا, اچھا پاکستان کا کلر ہوں. اچھا 110 میٹر ہرڈل ہے, یہ میرا ریکارڈ ہے. 60 سال ریکارڈ میں نے توڑا ہے پاکستان کا. ابھی بھی وہ قائم ہے. ہاں قائم ہے, ابھی انٹرپول. وہ گوشت نرم ہوتا ہے اس وقت اچھا بہت, جب اس پہ 1 گھنٹہ گزرتا ہے. څنګه تاسو خوب خو کو؟ مونږ چې زبردست خوب وکړو او نن مونږ بالکل دیسی ناشتہ کوو. دا جی دا غوا ماستری. ہماری یہ دعا ہے کہ پوری دنیا میں اللہ پاک امن لے کے آئیں, خوشی لے کے آئیں, شانتی لے کے آئیں. ارشد بابو یہ ہم کدھر جا رہے ہیں؟ ابھی ہم پارا سٹی جا رہے ہیں. اچھا بارہ شنگار سٹی میں انٹری ہو رہی ہے. تو ہو گیا, اب جاتے ہیں یہ چھوٹے بھائی کی طرف. وہ وہاں پہ کیا کر رہا ہے؟ یہ جی میرے بڑے بھائی کا فش فارم ہے یہاں پر, تو یہ مچھلیاں پکڑنے آئے ہوئے ہیں یہاں پر. ابھی دیکھتے ہیں یہ کیسے پکڑتے ہیں. یہ تو بچے اس میں نہا رہے ہیں. څنګه شي اوس یوټیوب کې دا بڑی بڑی مچھلیاں پسی ہوئی ہے. آئی وہ خوب ہے. بلٹے لے کر اوڑا جی کے وڑا دے اوڑا نا وٹ دوستو لامبوے ٹماٹر لگا چھونا پٹاؤں نہیں
Bisa betul kor Чехоч, kom. Ups. Ups. Oh. Alta, a partita pe o ceva. Assalamu alaikum. Shukr. Kabu mu kawat diya 15 kilo diya Manda și losa chidaș. Ya deri hani dikhe. diri di to log los peruda ya kula balte da kan मैं वहाँ को रहे थे Mama, ko bu nure ki o ceva but. मेरे उस पड़ता है ये बहुत ज्यादा है Posa na ka? डेरी जो थी Suka sonja, o dri salu. ओहो रोक पसंद डालो ना सकाई दो खुद रोक दे सो Da gaji khud amla khalaga o ke jaba. ना ना सगो डेरी देम जदा Kanju ki çoğu aç. ما تيجي गाने हम जदा Bu atı sarvan ifsadi. razaqti diri हम जदा सब चीज का ही छठी Ora hal. la ya mi Beto si musau. na promu bo razar ho rati शद बाबू क्या चल रहा है ये बस ये बारबेक्यू बारबेक्यू इस अंधेरे में ये अंधेरे में अच्छा अंधेरे में ज्यादा मजा आता है यहाँ पे क्या लकड़ी कम है कि तुम लोग कोयला इस्तेमाल कर रहे हो इसका अपना मजा है. अच्छा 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 ये आप क्या कर रहे हो अच्छा वो आप दमपोख के लिए अच्छा सही है ये एक जो बन रहा है ये दमपोख है और बाकी ये और यहाँ पे ये बारबेक्यू होगा फिर हाँ सही है ये जो आपने कहा ये उर्दू में भी जरा बताएं मैं ये कह रहा हूँ कि एक इस तरह होता है ना कि डायरेक्ट आपको कोई धुम्बा या कोई चीज़ को हलाल करके उनकी गोश्त को आप काटें और पकाएं वो गोश्त नरम होता है उस वक्त अच्छा बहुत जब उस पे 1 घंटा गुजरता है या उसको कोई सरखाने में रखें या फ्रीजर में रखें थोड़ी देर के लिए तो फिर ये सख्त हो जाता है फिर वो नजर भी अच्छा आता है और कटाई में आसानी कटाई होती है में आसानी होती है नहीं मगर वो इतनी और फिर वो इसमें जायका अच्छा नहीं होता अच्छा, जितना अच्छा। जायका डायरेक्ट गोश्त में होता है कि आपको वहाँ पे दुम्बे को ज़बह किया यहाँ पे फौरन तैयार करके या बारबेक्यू बनाया या दमपोख बनाया या कुछ और बनाया ना उसमें जायका बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है अच्छा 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 समझ आ गई है बात ये इसलिए आपको ये गोश्त नरम नरम नजर आ रहा है ना अच्छा हाँ काफी नरम नजर आ रहा है लग रहा है कि तुम गलत काटा गया है सब नहीं नहीं गलत नहीं यार बस समझ आ गई है ना बात नहीं आपको समझ आ गई है या नहीं आ गई इसको किस तरह गलत काटा गया है इस तरह करते हैं ना जब स्वाद जाएंगी ना इसको गलत काटा आपने नहीं सही है फिर वो जरा वो चीचड़ा भी उठा के दिखाओ ना कौन सी चीज़ ये नहीं यार आप समझ नहीं रहे हैं ये जो है ना ये दुम्बे का गोश्त है दुम्बे की गोश्त में फैटीज होता है ना फैट होता है उसका फैट ज्यादा होता है और ये फैट आपको नजर आ रहा है इसलिए आप कह रहे हैं कि इसमें क्या है अमजद की बात सुन मेरी बात भी सुनो. हाँ ये देख रहे हो ये चीज चलेगी समझ आ गई है जालिम है ना महरवा क्यों अमजद की बात सुन मेरी भी बात सुनो. दर्द का बात बहुत ज्यादा है
मेरा शक्कर नजर आ रहा है। हाँ हाँ बिल्कुल, बहुत बात खूबसूरत इस नजर तरह आ है रहे कि हो। जब स्वाद जाएंगी ना अच्छा तो तुम्बा लेंगे, अच्छा। फिर आप भी उसको ज़बह भी आप करेंगे हाँ और पकाएंगे भी आप अच्छा, उस पहाड़ों में। सही है सही है। फिर देखेंगे कि ये गोश्ती के या स्वाद वाला गोश्ती। अच्छा, ये पेंशन की क्या बात आपने की है, टेंशन समझ जो नहीं है आई ना, बात। ये इन्होंने जब रिटायर हुए तकरीबन 10-12 साल हुए कि पैसे नहीं निकाले इन्होंने। ओहो, ये तो बड़े पैसे बने होंगे। हो ना, खैरात तो उसमें तो करना। 2-4 हजार दुम्बे आएंगे। हाँ 2-4 हजार तो ऐसे करते हैं, दुकान खोल लेते हैं बारबेक्यू की उधर, हाँ क्या ख्याल है? यार बस कंजूसी की भी कोई हद होती है। ला हौले वला कुव्वत। आप कुछ कहेंगे इसमें? नहीं, ये बड़भोला है ना, बड़भोले लोगों के ज्यादा क्या कहेंगे। ये सारा खर्चा तो मेरा ही हो रहा है, किसका हो रहा है, और ऊपर से मेरी बेइज्जती भी हो रही है। यार अजीब बंदे हैं। नहीं तो ये तुम्हारा ये मेरा ये ये मेरा सुन रहे। अब यह का तुम्हारा छोटा भाई है, तुमने सर पे चढ़ाया हुआ है इसको, तो इसको कहो ना कि मत करे ऐसी क्या बात। करे यार, छोटा है। छोटा। मेरा भी सुनो ना, मेरा भी सुनो। ये है ये आप सब में से एक्सपर्ट कौन है ये बारबेक्यू का? अमजद खान। अमजद, तुम्हारा मूड सही नहीं लग रहा। सही है, सही है, सही उर्दू है? सही नहीं है, कमजोर है, उर्दू कमजोर है। उर्दू कमजोर हाँ है। ना, बहुत नहीं ज्यादा। सबक मबक नहीं पड़ा है, सिर्फ गेम के लिए। नहीं, तो ये 18 ग्रेड में कैसे पहुंच गए जो उर्दू ही नहीं आती? आराम से तो मैं तो इंसान में एक क्वालिटी होती है, जो ज्यादा जीने होते हैं वो सबक पढ़ते हैं। मैं स्पोर्ट्समैन था, अच्छा पाकिस्तान का कलर हूँ। अच्छा 110 मीटर हडल है, ये मेरा रिकॉर्ड है। 60 साल रिकॉर्ड मैंने तोड़ा है पाकिस्तान का। अभी भी वो कायम है? हाँ कायम है, अभी इंटरपोर्ट। तो ये आप तो बहुत बड़े आदमी हो फिर। हाँ ना, बस इसलिए कि मेरा उर्दू कमजोर है कि मैंने सिर्फ गेम की। ये मछलियों का दुश्मन यही है ना? कितनी मछलियां पकड़ी हैं? तकरीबन 10 किलो तक पकड़ी। 10 किलो? हाँ जी। तो गुजारा हो जाएगा इंशाल्लाह गुजार के, ये भी है वो भी है, अच्छा अच्छा। मछलियाँ हैं साथ। ये बारबेक्यू है, दमपोख जो है हमारा अपना, दमपोख भी है, बारबेक्यू सब्जी भी है। बंदे थोड़े से ज्यादा हैं। नहीं, जब जवार बोर्ड भी आया हुआ है। अच्छा सवार सवार, बैठे हाँ, हैं। उससे मिलाते हैं लोगों को। हाँ ना, और ये एक्सपर्ट बंदा है ये- फिर मछलियों को पकाने का, उनको भूनने का, और साथ ही वो बहुत किस्म की मछलियाँ बना सकते हैं। अच्छा पर कभी भी अंधी पहुंचे क्या मुखमली में पहुंचे। ये 2-3 सिर्फ कलीजी की, अच्छा, ये कलेजी है। कलीजी है। तो इसमें ये क्या कहते हैं इसको, इस पे फिर लम को क्या कहते हैं उर्दू में यार? तो ये फैट बीच में क्यों नहीं डाल रहे इनके दरमियान? इस पे इस तरह इस फैट इसके ऊपर वो एक जाली होती है ना, तो वो बनाओगे? और वो फिर बाद में जब थोड़ा सा भून जाए ना, तो फिर बाद में उसको निकालेंगे, फिर वो उसकी गिर्द रख के ना फिर दोबारा तो वो करोगे? हाँ बाद में करेंगे ना। तो जाली किधर है? जाली वहाँ पे लटकी हुई है जाली। मैं लेकर आता हूँ। नहीं लेकर मत, मैं खुद ही। हाँ मुर्तजा साहब, ये बताइए यहाँ पे ये बिजली का क्या हिसाब किताब है? यार बिजली का बहुत मसला है, पूरे मुल्क में ही मसला है बिजली का। फिर भी यहाँ पे गांव पे आए हैं आलमशेर में, यहाँ तो ज्यादा लोड शेडिंग है अच्छा बनिस्बत सिटी के, यहाँ बहुत ज्यादा। अच्छा ये फिर ये कलीजी अपनी की मदद ऊपर आप के तहत हमने वो लगाई हुई है, डीसी का जो सिस्टम किया हुआ है अच्छा वो अच्छा। लगाई। ये है जाली से। अच्छा, ये आपने कलेजी के लिए रखी है? हाँ, ये तो बिल्कुल खुश्क हो गई है। ये खुश्क हो गई। ये फैट की जाली होती है ना, ये दुम्बे की पेट की अंदर, वो निकाल के फिर इस पे इसकी गिर्द डाल के ना फिर पकाते हैं। सही है सही है, समझ पश्तो आ में गई। इसको पट्टा कहते हैं अपने खाने। पट्टा पट्टा बहुत मशहूर है, पट्टा बहुत मशहूर है, खैबर में भी और ये वहाँ पे हमारे जो इलाका है सदी में भी
یہ جی ہمارے عوان صاحب ہیں, بڑے زبردست بندے ہیں, تو ان سے بڑی گپ شپ لگی رہتی ہے. آپ کیا کہیں گے سرکار؟ پہلے سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اتنی دور سے آئے ہیں ہاں اور آج ہمارے لیے جو پاکستان کا حسین ترین علاقہ ہے کرو میں, اس میں ہمارے لیے آپ نے اس طرح کا پروگرام منعقد کرایا ہے. یہ کریڈٹ جاتا ہے امجد صاحب کو. تو امجد صاحب تو اس طرح ہے کہ ہمارے اسپورٹس ڈپارٹمنٹ میں یہ ہوسٹنگ پہ بڑا مشہور ہے. اچھا, ہاں مہمان نواز ہے. مہمان نواز ہیں, اور اس کی بس یہ جو ہمارے مشران وغیرہ آئے ہیں ابھی, ڈائریکٹر صاحب وغیرہ, یہ ان کی بڑی تعریف وغیرہ کرتے ہیں. اور ماشاءاللہ, اور پھر یہ جو ہمارا یوسف حسین ہے, یہ تو ماشاءاللہ لاجواب ہے وغیرہ میں اور ان چیزوں میں. اور یہ جو آپ چبوترا دیکھ رہے ہیں نا, نیچرل, جو ہم ادھر شہر میں یعنی ادھر پشاور میں سارا دن آپس میں یا دوسرے وہ ٹریفک سے رش سے بوسٹ ہو کے تو ادھر ریفریشمنٹ کے لیے ادھر آئے ہیں. کچھ سرکاری کام بھی ہیں, تو آج ہم امجد صاحب کے مہمان ہیں. اور ادھر یہ لوگ دمپو جو ادھر کا مشہور ہے, اور یہ ٹکا وغیرہ, پٹا ٹکا جو بھی آپ کو بتایا ہے. اور ادھر ہم نے ایک مچھلیوں کا چھوٹا سا پام اپنے لیے بنائے ہیں, اس سے تازہ مچھلی بھی انہوں نے نکالی ہے, وہ بھی ان کا باربیکیو وغیرہ کریں گے. تو انشاءاللہ بعد میں میوزک کا بھی پروگرام ہے, تو انشاءاللہ بہت سی چیزیں انشاءاللہ آپ کو آگے دیکھنے میں ملے گی. ہمارے ساتھ رہیے گا ضرور. اب لگتا ہے کہ آپ پروفیشنل بن گئے. سر اس طرح ہے کہ میں آپ کا جو چینل ہے توری فوڈ اینڈ ٹریول, اس کو دیکھتا ہوں, بڑا انجوائے کرتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ یار کاش میں کچھ نہ کرتا, لیکن اس کے پاس ایک کرتے ہیں, اس میں آپ کے ساتھ ہاتھ بٹاتا نا, کیونکہ پاکستان میں بڑا تنگ ہو گیا ہوں. آپ مجھ پہ اور امجد پہ ابھی مہربان ہو جائے اس ویڈیو کی توسط سے, ہمیں بھی ایک چکر ادھر کا لگانے دے. تو آپ تیاری پکڑے, بیلاروس چلو انشاءاللہ. انگلینڈ تم آ نہیں سکتے, بیلاروس آسان ہے. سے اللہ پاک پہلے ہماری یہ دعا ہے کہ پوری دنیا میں اللہ پاک امن لے کے آئیں, خوشی لے کے آئیں, شانتی لے کے آئیں, تاکہ یہ ایک دوسرے کے ممالک ایک دوسرے جائے. کیونکہ مجھے خود ٹریولنگ کا اور ایڈونچرز وغیرہ کا بہت شوق ہے, اور بچپن ہی سے اس کا ان چیزوں کے ساتھ, اور اس طرح جس طرح یہ لوگ کرتے ہیں اس طرح کوکنگ کا بھی شوق ہے. تو یہ بڑے ہیلتھی ایکٹیویٹیز ہے, اور اس میں انسان کی ایکسپیرینس وغیرہ بڑھ جاتی ہے. بالکل. ادھر کیا چل رہا ہے سر جی؟ شے پوخت کرنا شیخ بالکل پوخته او ډېر فان کوي. آفرین. او بس راګیا دي مرګري راګیا دي, څوک عمران خان سپورټ کوي او څوک یې چې نه لر پښتون بر پښتون دی. وہ جو ہم پٹے ٹکے کہتے ہیں نا, وہ جو کلیجی درمیان میں ہوتے ہیں, اس کو جب پکاتے ہیں بھونتے ہیں نا, تو اس طرح پہ بنتا ہے. پھر اس کو ہٹا کے نا درمیان والے کلیجی لوگ کھاتے ہیں, وہ اس کا ذائقہ بہت ہی پیارا ہوتا ہے. باقی رہی یہ بس بھون رہی ہے, بلکہ بھون چکی ہے. میرے خیال میں آپ سب سے زیادہ ایکسپرٹ ہیں ان کاموں میں. میں نہیں, مجھے بالکل ان کا کھانے کا مجھے طریقہ آتا ہے کیسے کھایا جاتا ہے. اچھا. مرتضی وخلا پاړې ونه وخورا, پاړې لږ ومه خوري که نه, دغسې طاقت بیا جوړ. یہ ادھر کیا چل رہا ہے؟ اچھا, یہ مچھلیاں فرائی ہو رہی ہیں. تو نظر ہی نہیں آ رہا, اندھیرا ہے. واہ جی واہ, کیا بات ہے. This is called patatika. یہ
एपिटाइजर है, बहुत गर्म है, मैं बोल नहीं सकता हूँ लेकिन बहुत मजे की चीज है, आप भी ट्राई करें। तो मैंने अभी ट्राई की है वहाँ पर ये। قسم نه یو شپږ ورځې ورنه بارو به مو جړا کېږي، موږ ویل چې خدای دې ښه ساتي، خوب ملک دی، ښکلي خلک دي، دا مینې محبت دی، دا شیونه بل ځایونو کې چېرته شته؟ نه دا یارې دوستۍ د کعبې د زوی د شیخ په لاس کې خلک ما نیولي دي د آزاد هر هغه زوار به دا پې را شروع کړه که نه سپینې سپوږمۍ وایه اشنا به چېرته وي، نه بل وار دې پوه شوې ټیک ورسره چلېږي، ټیک به چلېږي نه چلېږي که نه دا دې خپل مطلب څه خدای ته مخته وشي، نو خپل خدای شته نو اوس انسیار ختم دی. دا مو بیا مطلب چې مو امپلیمنټ کړی دی مو بیا ختم کولی شي. شای ورته وایي بیا سور کوي. فارغ دی. Pues. قدم کی گدا ما دزړه زپ خرابې اپڅ څڅ مرا وارې څڅو بسو تو به یو زنا یا تمایانیا ارزما
زکه د ماین په دګیلې راځي نور په ګودر باندې لیلې راځي مخې لکن مرداسي شغلې راځي خپل مخ ته کاتی نشم شرمېږمه زه د دیدن تږې نه مړېږمه مینه لوی دریا پې په ګډېږمه زه د دیدن تږې نه مړېږمه کله کله مې غمجن زړه ته خفګان راشي یارا پن پبل والی دا تکا خایستا ایما گودر درتا والی دا تور پی کئی دی بن فرمان کسکر والا شاعری شو شاعری جنوب ما کې ولزوره خېټه السلام علیکم سر وعلیکم السلام څنګه تاسو خوب خو کو مونږ جی زبردست خوب وکړو او نن مونږ بالکل دیسی ناشته کوو دا جی د غوا ماستری ښه جی دا به تاسو چې دی په کلو کې نن سبا صرف اویلیبل دی نور نه وي او دا به اوس مونږ دې سره ناشته کوو دا نغان دی تنور او دا پکې د ماشو دال دی او آفرین دا پکې چې کم دی دیسی انډې دي او مونږ به اوس چې کم دی او دا چای دی ښه مزېدار دی چیني پکې کمې کیلري زیاتې نه دي اچھا او چې کم دی اوس د بسم الله سره مونږ خپل ناشتې آغاز کوو جی بسم الله سره او تاسو ته مو وایو چې تاسو هم یو دعا وکړئ بیا به تاسو چې کله انګلند ته ځئ بیا به دا ناشته میس کوئ ضرور هلته به بیا ټوسټ خورئ جیم به خورئ دې نه ښه دا ده چې join us and Okay. have a sip of tea and have a crack at this yogurt. Thank you very much, sir.